अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं महनाज अकबर अजीज लाइव टॉक्स के साथ। खैबर पख्तूनख्वा में ख़वातीन को हमेशा से बहुत सी मुश्किलात का सामना रहा है। समाजी, माशी, उसके अलावा सकाफती तासबात, तालीम और सेहत के हवाले से काम करने वाले जब निकलते हैं उनके लिए बहुत मुश्किलात होती हैं। और उसके अलावा ये है कि ये देखा गया है लास्ट इलेक्शन में भी कि वोटिंग के लिए कुछ ऐसे अजला हैं जहां पर खवातीन, जो कि एक प्रिस्क्राइब्ड नंबर है, उस पे नहीं निकल सकती, हालांकि उनकी रजिस्ट्रेशन हुई भी होती है। मगर सिर्फ बुरा ही बुरा नहीं है वहां पर। देखा ये जा रहा है, और ये मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है, कि बहुत सी खवातीन की तंजीमें, छोटी बड़ी तंजीमें, हर लेवल पे उभर के सामने आ रही हैं। एक्टिविज्म बहुत ज्यादा है और इंडिविजुअल खवातीन भी बहुत आवाज उठाती हैं। तो सिर्फ ये नहीं है कि बुरा है, इट्स नॉट हाफ ग्लास एम्प्टी बट इट्स हाफ ग्लास फुल। इसी सिलसिले में आज मैं आपको एक बहुत बहुत हीरोइक खातून से मिलाती हूँ जिनका नाम है खुर्शीद बानो। एंड शी इज द फाउंडर ऑफ दा हवालूर। ये काम कर रही है जिनसी तफरीक को ख़त्म करने के हवाले से, और जो खवातीन को हरासा किया जाता है वर्क प्लेस में उसके हवाले से, गैर मसावी तनख्वाह उसके हवाले से, और बेहतर काम करने के हवाले से, जचगी में छुट्टियां नहीं मिलती उसके हवाले से, और बहुत से इनके काम हैं और इनको बहुत से अवार्ड्स भी मिले हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मुझे लगती है वो ये है, एक तो ये है कि इनकी अपनी बहुत चैलेंजिंग कहानी है। दूसरी बात यह है कि इन्होंने काफी इन्फ्लुएंस किया है अक्रॉस 32 डिपार्टमेंट्स, जिसमें कि इन्होंने कोई चेंजेस भी लेके आए। तो आज उनसे सुनते हैं कि एक खातून से लेके बहुत सी खवातीन को की बेहतरी लाने का सफर। ओवर टू यू खुर्शीद बानो साहिबा, वेलकम टू द प्रोग्राम, और अपनी कहानी बताइए, ये सफर कहाँ से शुरू हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया महनाज, आपने इतने अच्छे प्लेटफॉर्म पे मुझे इनवाइट किया। और आपसे तो हमारी मुलाकात बहुत पुरानी है। आप खुद इतने काम कर रही हैं एजुकेशन पे। बहुत से ऐसे टची किस्म के इशू हैं जो आप खुद करती हैं। मेरी आपसे मुलाकात पेशावर असेंबली में हुई थी, और मेरा ख्याल है मुझे बहुत अच्छा लगा आपके काम को भी देख के। तो मैं अपनी स्टोरी आपको इस तरह सुनाऊंगी कि मेरा यानी बात थोड़ा सा अंदर जरासीम भी होते हैं आपके लीडरशिप के। बंदा वक्त के साथ पॉलिश हो जाता है, या उसको ऐसे हादसात आते हैं कि वो उसमें मजीद उस पर काम करने की सोचता है। मैं जब बिल्कुल छोटी बच्ची थी तो मेरी फैमिली में मैंने हमेशा देखा कि मर्दों की हैसियत और औरतों की हैसियत में इतना फर्क है कि औरत मर्द के साथ पहले बैठ के सारे मर्द खाना खाते हैं या इफ्तारी करते हैं, तो फिर उसके बाद बचा कुचा ही कह दें कि फिर औरतें खाती हैं। फिर मैं अपनी वालदा को देखती थी कि किसी भी मामले में मेरी वालदा से मशवरा नहीं होता था। और मैंने देखा मेरे दो बड़े बहन भाइयों का रिश्ता भी मेरे वालिद साहब खुद करके आ गए और मेरी वालदा को बाद में बताया। फिर खाने पीने की चीजों में नुक्स निकालना, मैं यानी मुझे लगता था कि ये एक ओपन किस्म का एक तशद्दुद वायलेंस घर में हो रहा था। कोई भी खातून को उस तरह की हैसियत नहीं थी। मेरी अपनी बड़ी बहन जो एजुकेशन में बहुत अच्छी थी, लेकिन हमारी फैमिली की एक बच्ची ने अपनी मर्जी से निकाह कर लिया। उसके बाद फैमिली की तमाम लड़कियों पे स्कूल जाना बैन हो गया। जो कि मेरी अभी तक बहन जो है घर में उसने एजुकेशन की, लेकिन अभी तक वो इस एज में है, 70 की एज में है, लेकिन वो अभी भी इस दुख को लेके चलती है कि मुझे बाबा ने और फैमिली ने पढ़ने दिया होता तो आज मैं अपनी मनपसंद जिंदगी गुजारती। बहरहाल ये चलता रहा। तो फिर आपने क्या किया? जी, मैं स्कूल तो मैं जा रही थी। जब उनका टाइम गुजर गया तो जब मेरे स्कूल जाने का टाइम आया, 10-12 साल का फर्क था, तो उसमें मैं स्कूल जाना शुरू कर दी। लेकिन ये था कि घर की हर बात में अपनी वालदा से भी कहती थी कि आप क्यों नहीं कहती बाबा से, भाइयों से, इनसे। तो कहती खामोश हो, जो औरतें नहीं बोलती, लड़कियां नहीं बात करती। लेकिन वो उनकी नानी दादी वाली बात में एक्सेप्ट नहीं कर रही, मुझे हजम ही नहीं हो रही थी कि क्यों नहीं करती। मैं स्कूल तो मैं जा रही थी। स्कूल मैट्रिक जब मेरे करीब आने लगे तो उस वक्त स्कूलों में एक हेड गर्ल्स होती थी।
अभी तो सीआर और ये होते हैं, हमारे ज़माने में ये होता था। तो मैंने वहाँ पे 9th में थी तो मैंने इलेक्शन में हिस्सा लिया। और प्रॉपर जो, उस वक्त तो मीडिया इतना नहीं था और चीज़ें ओपन नहीं थी अखबारों में या इलेक्शन के दिनों में टीवी में जो देखते थे, उसी तरह मैंने कंपेन चलाई। और वो पहली मैं गवर्नमेंट स्कूल की स्टूडेंट थी, तो वो उसमें हम लोगों ने उसी तरह पोलिंग बूथ मैंने बनवाए। और हमारी जो प्रिंसिपल थी वो हैरान थी कि इन बच्चों ने पूरा का पूरा एक इलेक्शन कैंपेन चला ली। तो वो उसमें मैं जीत गई। तो स्कूल की हेड गर्ल भी बन गई। और वही जो मेरी अंदर चीजें थी वो हम उसको मैं मोटिवेशन और लोगों को भी देने लगी। मैट्रिक जब करीब था रिजल्ट आना, तो मैंने अपनी वालदा को साफ कहा कि मैं कॉलेज जरूर जाऊंगी। वालिद साहब से भी बात हुई। बीच में थोड़ा सा मैं आपको बताऊं कि ये बीच में जो चल रहा था सारा, तो मेरे हमारे इलाके में शावली की तार में चाचा गामा के नाम से एक शख्सियत थी जो खुदाई खिदमतगार के नाम से मशहूर थी। वो इन्हीं इशू पर काम करते थे। मैं थोड़ा सा रेफरेंस इस तरह भी दे सकती हूँ कि शाहरुख खान जो हैं वो उनके भतीजे हैं। तो हम एक ही इलाके में रहते थे शावली की तार में। तो उनके साथ उनके घर में सारी सियासी शख्सियात आती थी, बिलोर फैमिली। और ये मेरा ख्याल है उस वक्त मैं छोटी बच्ची थी, कयूम खान थे हमारे पेशावर के जो गवर्नर भी रह चुके हैं और मुख्तलिफ। तो मैं बहुत ज्यादा उनके घर में उन्हीं शख्सियात के सामने बैठी रहती थी और सुनती रहती। और वो जो थे अवाम के लिए काम करते थे। तो मैंने उन्होंने कहा कि मुझे कहा कि आपने, मैं एक हम रैली निकाल रहे हैं और महंगाई के खिलाफ है। उस वक्त मेरा ख्याल है मैं 7th में थी। तो आप तकरीर करती हैं, हम चौक यादगार में, पुराने चौक यादगार में सारे लोग इकट्ठे होंगे और उसमें करेंगे। अब मेरी एक और फ्रेंड भी थी। तो मैंने कहा कि मैं बिल्कुल करूंगी लेकिन बाबा से इजाजत आप लेंगे, वो मुझे नहीं छोड़ेंगे। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं मैं खुद बात करूंगा। तो बाबा ने बस, मैं समझा कि ये बच्चों का कुछ है, उन्होंने छोड़ दिया। और बड़ा पड़ूना जो हम बड़ी चादरें केपी में लेते थे ली और हम चौक यादगार पहुंच गए। उस वक्त इतना कंसेप्ट क्लियर मेरा नहीं था कि ये महंगाई क्या होती है, आटा चीनी महंगी क्यों होती है, मजदूरों की क्या नीड होती है। लेकिन एक था कि वहां पे मजदूरों की तादाद कोई 5-8 हज़ार से ज्यादा ही थी। और बिल्कुल ग्रास रूट के मजदूर थे। और जब मैं वो एक पेशावर का जो पुराना चौक यादगार था, वो सीढ़ियां चढ़ के एक मीनार सा था। तो उसके ऊपर चढ़ के तकरीर की, पता नहीं उस जमाने में क्या तकरीर की, लेकिन महंगाई के बारे में सही बोलते रहे। वो पिक्चर अखबार में इधर उधर आई। तो जब मैं वापस आई तो मुझे लगा कि हाँ, अब वो अंदर जो चीजें थी वो मजबूत होना शुरू हो गई। इसके बाद वो स्कूल का इलेक्शन, और इसी के साथ सिलसिला मैट्रिक तक पहुंच गया। जब मैट्रिक के बाद मैंने अपनी वालदा से कहा कि मुझे एडमिशन लेना है, लेकिन वो बार बार कह रही थी कि नंबर बहुत मेहनत की है, बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे, बड़ी मेरी बच्ची लायक है, इसको पढ़ना चाहिए, इसको जाना चाहिए। तो वालिद साहब ने और बुला के और भाइयों ने भी कहा कि अगर ये जाती है तो एक एग्रीमेंट हम करेंगे कि ये वहां पे अगर कोई बात हुई, किसी ने कोई बात की, यानी मैं तो राइट्स पे बात कर रही थी, उनको पता था कि ये बोलेगी जरूर। तो मैं एक एग्रीमेंट के तहत मुझे पेशावर में फ्रंटियर कॉलेज में मैंने एडमिशन ले ली। वहां पे जाके उस वक्त जो था स्टूडेंट यूनियन पे पाबंदी थी। हम्म। यानी आपकी यूनियंस ये पहले, कौन सा साल था? ये 86, 86 का दौर था। और ये इस पे अच्छा। मुकम्मल पाबंदी थी, कोई स्टूडेंट मूवमेंट नहीं चल सकती थी। लेकिन वहां पे मेरे जाने से पहले जो सीनियर क्लासेस थी, 4th ईयर 3rd ईयर, वहां की कुछ लड़कियों ने एक तंजीम बनाई थी जो यही एक्टिविटीज कर रही थी। यानी वो मुख्तलिफ चीजों को आगे लाती थी, लड़कियों के मसाइल के लिए बात करती थी। लेकिन वो ग्रुप जो था एक छुपा हुआ ग्रुप था, इतना सामने नहीं था क्योंकि पाबंदी हम्म। थी। तो उसी में ऐसे हुआ कि कुछ लड़कियों को इन्होंने बैन किया, उसके खिलाफ एग्जाम बिल्कुल नजदीक थे, तो उसी के खिलाफ उस लड़कियों के ग्रुप ने एक शुरू कर दी कंपेन। तो मैं उनका हिस्सा थी, मैं जाते ही उनके साथ ग्रुप में शामिल हो गई। तो हमारी बातचीत चीत भी प्रिंसिपल से चल रही थी, लेकिन कोई खतर ख्वाह मसाइल का हल नहीं निकला। यहाँ तक हुआ कि कुछ गमले तोड़े गए प्रिंसिपल के ऑफिस के आगे। तो उन्होंने हम लोगों पे कुछ जो लड़कियां थी उन पे पाबंदी लगा दी। फिर हमने गेट फलांगा और गेट से हम अंदर चले गए। बड़ा ऊंचा लंबा होता था उस वक्त, बड़े बड़े कपड़े भी होते थे, तो गेट फलांगना बड़ा मुश्किल था। फ्रंटियर कॉलेज का काफी गेट ऊंचा गेट फलांगने था। का मतलब है कि बहुत ही
सख्त किस्म की तकरीब कारी। यही कहते हैं कि उन्होंने सख्त बैन लगाए थे कि ये जो चंद ग्रुप की खवातीन है ये भी बैन है, ये भी अंदर नहीं आएंगी। तो अभी ये था कि जो हमारी लीडर थी, जो लीड उस वक्त कर रही थी, मुझे नाम थोड़ा सा बिनिश नाम था, बिनिश अरूज। अब बिनर ने कहा, बिनिश ने, कि आप लोग एक एक करके हम जाएंगे, छलांगे लगाएंगे और हम फिर अपना ग्रुप अपनी अपनी क्लास में चले जाएंगे। लेकिन वो बदकिस्मती थी कि हमने छलांग लगाई तो उसी में ही, पहले ही में हम पकड़े गए और उन्होंने प्रिंसिपल के ऑफिस में हमें सबको पेश कर दिया। ये सेकेंड ईयर के बस लास्ट लास्ट डे थे। तो फिर घरों में उन्होंने भिजवा दिए। उस वक्त तो फोन नहीं था। फोन की वालिद साहब को कि आप, मोबाइल फोन तो नहीं होता था, तो उनको इनवाइट किया कि आप आए, आपकी जो बेटियां हैं उन्होंने ये रूल्स तोड़े हैं, और ये मतलब उन्होंने इस तरह पेश किया कि हम इनको थाने ले जा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है जो लड़की ओ बड़ी हो। मुश्किल से कॉलेज तक पहुंचे और फिर उसके घर में कहे कि हम उसको पुलिस स्टेशन ले जा रहे हैं, तो मेरा ख्याल है उनकी इज्जत जो थी वो तो बिल्कुल ही खतरे में पड़ गई थी। तो वो मेरे वालिद भी, और वालदा तो बेचारी को इतनी डांट, और इतनी मेरी वालदा जब आई तो मुझे लगा कि मेरे वालिद साहब ने पता नहीं पूरे रास्ते मेरी वालदा के साथ क्या सलूक किया होगा। तो वो आए तो उन्होंने कहा कि ये आपकी बच्चियों ने नहीं, अभी हम, अब पुलिस तो बुलाई हुई है लेकिन आप लोगों को पहले बुलाया कि आप अपने बच्चियों को, हम इनको तो स्कूल अभी कॉलेज में नहीं रख रहे। तो मेरे वाले साहब ने वहां भी सुनाया कि हमने इन्हें कहा था कि इन चीजों में नहीं है, तो हम हमारी तो लड़कियां, हम तो कॉलेज के और पढ़ाई के हक में ही नहीं है, ये इसीलिए हक में नहीं है कि तो बच्चियां आपको उस पढ़। वक्त कॉलेज से उठा लिया उन्होंने फिर? ऐसे ही हुआ कि उन्होंने कहा कि बस चलें। अब वो मेरे रिश्ते ढूंढने शुरू कर दिए, लेकिन मैं कुछ ना कर सकी, उन्होंने रिश्ता तय कर दिया। यानी मैं कहूंगी कि फोर्स मैरिज, यानी खैर अर्ली और मैरिज ना फिर कहें, आप फोर्स। गांव चली गई, आपको गांव भेज दिया मैं गया गांव फोर्स चली गई। मैरिज के बाद? अभी फिर मैंने थोड़ा सा टाइम लिया कि मुझे थोड़ा एफए का एग्जाम तो देने दे दीजिए, कि 2-4 महीने में मैं एग्जाम दे दूं। तो फिर मैं चली गई, शादी हो गई, शादी हो गई तो मैं गांव चली गई। तो वहां पे बिल्कुल इन्वायरमेंट चेंज था। मैं पेशावर में रह रही थी, और किस्सा खानी और ऐसी जगह पे रह रही जो पोश इलाके थे, जहाँ पे सब चीजें भी थी हर, लेकिन वो बिल्कुल हटके था, बिल्कुल हटके। तो मैंने यही ट्राई की कि कोई, अपने दिल में एक बात की कि अगर मैंने यहाँ पे रेजिस्ट ज्यादा दिखाई तो मेरा ख्याल है कि हमेशा के लिए मुझ पे सब कुछ खत्म हो जाए। तो मैंने अच्छा ये थोड़ा सा बताएं अपने। खुर्शीद, अभी मैं आपको थोड़ा सा इंटरप्ट कर रही हूँ। जी जी। जी आप जी। ऐसे, ये तो 1980s के वाकयात आप बता रही हैं, ऐसे वाकयात आज की दौर में भी देख रही हैं? बिल्कुल, देखिए मेरा 30-35 साल का एक्सपीरियंस है अभी तो। अभी हम कहें ना कि नीचे तबके को, ग्रास रूट में ये चीजें, वहां से हट के ये हाई लेवल पे भी आ गए हैं। बहुत एजुकेटेड फैमिलियां जो बच्चियों को मेडिकल करवा के, उनको वकील बना के प्रैक्टिस करने नहीं देते। हम्म। और ऐसी ऐसी चीजों की पाबंदियां हैं उन बच्चियों पे कि आप सोच नहीं सकते। एक दफा एक बच्ची ने मुझे कहा था कि आप प्लीज किसी बहाने से हमारे घर आए। अपने बेटे को उन्होंने बाहर करने पढ़ने के लिए भेज दिया, और मैं डॉक्टर हूँ, मैंने यहाँ पे पढ़ा है उसी लड़के के साथ, मुझे प्रैक्टिस करने नहीं देते। तो बहरहाल देखिए, मेरा ख्याल है अब थोड़ा सा मीडिया की वजह से चीजें हाईलाइट हो रही हैं। उस वक्त दब जाती थी, आपने एक बात दबा दी तो आपके दूसरे मोहल्ले में वो बातें नहीं जाती थी इतनी आसानी से। लेकिन अभी रवैये उससे ज्यादा सख्त हैं। हम अच्छा, 10 कदम आगे गए हैं, कुछ 70 में हम आगे गए हैं, 80 में हम फिर पीछे आए हैं, 90 में फिर थोड़े से आगे गए। अब फिर मेरा ख्याल है कदम हम पीछे की तरफ ले जा रहे हैं। क्या मजीद इसका चीजें। ताल्लुक, खुर्शीद, क्या इसका ताल्लुक दहशत गर्दी से है? क्या इसका ताल्लुक इन अवामल से है कि जो बाहर से लोग आके सेटल हो गए हैं, या जो अपनायत थी, या फिर जो हमारे दूर दराज के इलाके हैं जहाँ पर वानी और सवारा और इस तरह की चीजें होती हैं, वो किसी और वजह से ज्यादा बढ़ गई? क्या ख्याल है आपका, ये क्यों बढ़ गए?
دیکھیں، مائگریشن تو آپ کو پتہ ہے کہ 70s کے بعد 80 اور 90 میں یہ مائگریشن سسٹم اور یہ دہشت گردی کی ایک ہوا پوری کی پوری چلی ہے، جس میں بہت چیزوں نے چینج کیا ہے. جیسے دیکھیں، افغان باشندے یہاں تھے، ہماری جو خیبر پختونخوا کا کلچر تھا بہت چینج ہو گیا. انہوں نے کچھ اڈاپٹ کیا، کچھ ہم نے اڈاپٹ کیا. کچھ بچیاں ہماری بچیوں کے ساتھ یونیورسٹیز میں پڑھی ہیں، بہت اچھے اچھے ان کی ایجوکیشن تھی، تو انہوں نے اڈاپٹ تو کیا. لیکن ہمارے اندر کے جو لوگ تھے، انہی کی ہوں وجہ سے زیادہ ہوا ہے. میں کبھی نہیں کہوں گی کہ دوسرے لوگ جب آئے تو انہوں نے چینج کیا. ہمارے لوگوں نے خود ایکسیپٹ اس کو کرنا چھوڑ دیا. اتنا بھی ایکسیپٹ نہیں ہوتا کہ آپ ایک خاتون کو کسی اچھے عہدے پر آئے تو اس کے پاس پاور ہو. ہم نے اس کی آہستہ آہستہ پاور لینی شروع کر دی. اور اگر وہ کسی جگہ پہ اس نے بات کی تو ہم نے اس کے کریکٹر کو اس طرح پیش کیا کہ میرا خیال ہے کہ وہ پھر اس کا سامنا نہیں کر سکتے. میں آپ کو 2011 کی بات بتانا چاہوں گی. 2011 میں ایک سیکشل ہیراسمنٹ لا کا کیس تھا. میں لیگل ایڈ سینٹر یہاں چلا رہی تھی، آشا لیگل ایڈ سینٹر ہوتے تھے، الائنس اگینسٹ سیکشل ہیراسمنٹ. ڈاکٹر فوزیہ اس کو لیڈ کر رہی تھی، تو خیبر پختونخوا میں لیڈ کر رہی تھی. تو وہاں پہ جب یہ لا بنا تو یہاں پہ میں لیگل ایڈ سینٹر 2 سال کے لیے چلانا تھا. ہم لوگوں نے فری لیگل ایڈ سینٹر، جس کا مقصد ہے کہ ہم اس میں لوگوں کو اویئر بھی کریں لا کے بارے میں، اور بتائیں بھی، اور اس کی امپلیمنٹیشنز بھی کروائیں، اور لوگوں کو فری لیگل ایڈ بھی دیں. تو اسی میں ایک کیس آیا جس میں مجھے دھمکیاں تھی. وہ کیس ہم نے وزیر اعلیٰ تک بھجوایا، گورنر تک بھجوایا، تو پریزیڈنٹ تک بھجوایا. تو اس میں مجھے اتنے تھریٹس تھے کہ انہوں نے ایک لفظ کے میں 2011 سے ابھی تک وہ الفاظ نہیں بلا سکی. انہوں نے مجھے کہا کہ ہم بی بی آپ کو اٹھا کے لے جائیں گے، ایک رات کے بعد پریس کلب کے باہر ہم آپ کو چھوڑ دیں گے. یعنی ہم نہ آپ کو دیکھیں گے نہ کچھ، آپ کو صرف چھوڑ دیں گے، تو پھر آپ اپنے بارے میں بتانا لوگوں کو کہ آپ کہاں تھی. آپ کے لیے یہی کافی ہوگا کہ ایک رات آپ کہاں رہ کے آئی ہیں. سو اف اس طرح کی لوگوں کو دھمکیاں جو ہوتی ہیں، کم از کم ان خواتین کو جو آگے چلنا چاہتی ہیں یا کام کر رہی ہیں. تو میرا خیال ہے کئی خواتین ایسی ہوتی ہیں جو آگے کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں، لیکن کچھ ہماری طرح ڈھیٹ ہوتی ہیں جو ہر چیز کو سامنا کرتی ہیں. تو یہ چیزیں، بچوں کو دھمکیاں ملی، یہ چیزیں. تو 2011-12 کا سینیریو ایسا چلا. آپ کہہ رہی تھی کہ اب زیادہ ہے، اب زیادہ نہیں ہے. میں آپ سے بالکل یہ کہوں گی کہ ابھی زیادہ نہیں ہے. ابھی تو تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ لوگ کیس سامنے آ جاتے ہیں. ہر ایک ہوں بندے کے پاس ایک کیمرہ ہے. اگر کہیں پہ بھی کوئی زیادتی ہوتی ہے، اگر کسی نے ریکارڈ کر لیا، تو لوگ ڈرتے ہیں کہ اب یہ بات باہر آئے گی. اس وقت 0 پوائنٹ سے کم بھی ایف آئی آر ہوتی تھی. اب تو سیکشل ہراسمنٹ لا 2010 سے اب کئی کیس ایسے ہیں جو سکسیسفل لوگوں کو سزائیں بھی ملی ہیں. خیبر پختونخوا میں بڑے عہدوں پہ جو لوگ تھے ان کو بھی ملی ہیں، یونیورسٹیز کے انسٹیٹیوٹ میں بھی ملی ہیں، جس کی میں ممبر بھی ہوں، مختلف چیزوں کی رہی ہوں. تو یہ ہے کہ ابھی بڑا نہیں ہے، ابھی سامنے آنا شروع ہے. اچھا، سوشل میڈیا اور یہ جو اسمارٹ فون ہے اس کا کردار بہت اہم ہے خواتین اور بچوں اور مائنورٹیز کے حوالے سے. مگر مجھے بتائیں خورشید، سچے دل سے بتائیں کہ کیا جی جی. آپ کا خیال ہے کہ جو پالیسی میکرز ہیں، آپ کے سی ایم ہیں، گورنر ہیں، منسٹرز ہیں، بیوروکریٹس ہیں، ان کے کان پہ جوں بھی رینگتی ہے جب اس طرح کی آ, چیز ہوتی ہے؟ پولیس آ, ہے. آ, ابھی دیکھیں جو ہماری جو واقعات آئے ہیں، یہ سنا وہ بچی جو گھر میں قتل ہوئی ہے، مختلف. اب ایک ہماری جو معصوم بھی کہوں گی، مجھے تو میرا کا بڑا افسوس ہے کہ اتنے عرصہ وہ ایک گھر میں اس کی ڈیڈ باڈی ملی ہے، اور کس کنڈیشن میں ملی. تو یہ چیزیں کچھ دنوں کے لیے ہائی لائٹ ضرور ہوں گی. ہم نے بھی کہہ دیا، افسوس ہوا، اور بڑے بڑے لوگوں نے، منسٹرز نے، پالیسیز میکر نے. فالو اپ سسٹم میناز بالکل نہیں ہے کہ ایک کیس ہوتا ہے اس کے پیچھے دوسرا کیس. آپ کو پتہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں چائلڈ سیکشل ابیوز بہت زیادہ ہوئے بہت ہیں. زیادہ، بہت زیادہ. بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ ہیں. اتنے زیادہ ہیں کہ ابھی کچھ دن پہلے ایک ایکیوز کو پھانسی کی سزا ہوئی ہے، جو ایک ہی جگہ پہ اس نے 5-6 بچیوں کے ساتھ زیادتی کی، پھر انہیں قتل کیا. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. ہم کیا کرتے ہیں، انتظار کر رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے کیس کا، ایک دوسرے کیس کا.
پالیسی میکنگ میں میرا خیال ہے، جو میری میں خود بھی پالیسی میکنگ کو بہت زیادہ اہمیت دیتی ہوں، کہ آپ جب کسی کے لیے پالیسی بنائیں، چاہے وہ بچوں کے لیے بنا رہے ہیں، خواتین کے لیے بنا رہے ہیں، ان کے رائٹس کے لیے، ان کے ایجوکیشن کے لیے، یا ٹرانسجینڈر کے لیے کوئی پالیسی بن رہی ہے، اس میں ٹیبل پہ ان لوگوں کو جب تک آپ نہیں بٹھائیں گے، ان سے ڈسکشن نہیں کریں گے، ان سے ریکمنڈیشنز نہیں لیں گے، تو میرا خیال ہے وہ پالیسیز، وہ لا آپ کے لیے کوئی فائدہ مند نہیں۔ ساتھ میں اس کی امپلیمنٹیشن اور اویئرنیس پہ بالکل دھیان نہیں دیا جاتا۔ ہماری جیسی، آپ ہاں جیسے جو آرگنائزیشن ہے، وہی اس کو بار بار کہتے ہیں کہ یہ والا لا بن گیا ہے۔ اب کیا فائدہ ہو جب آپ ایک لا بنا کے اس کی فائل اپنی دراز میں رکھ دیں؟ تو میرا خیال ہے لوگوں کو اس کا فائدہ نہیں ہے۔ تو پولیٹیکل سائٹ پہ بھی ول ہونا بہت ضروری ہے، اور خواتین کی خاص طور پہ پارٹیسپیشن، اور ہر اس طبقے کی پارٹیسپیشن، جیسے آپ نے کہا کہ اس میں مینورٹی بھی ہونی چاہیے، اس میں ڈسیبل خواتین بھی ہونی چاہیے، اس میں گراس روٹ کے لیڈرز بھی ہونے چاہیے۔ تو پارٹیز کا، جتنی بھی پارٹیز ہیں، میرا آپ کا مجھ سے زیادہ جو پولیٹیکل آپ کی میرا خیال ہے سوچ اور آپ کا ایکسپیرینس مجھ سے کئی حد تک زیادہ ہے۔ میں جو مگر آپ پولیٹیکل، کا آن دا گراؤنڈ کام بہت اٹ میکس می ویری پراؤڈ، جو آپ کام کر رہی ہیں اور جو آپ لڑائیاں لڑ رہی ہیں آن دا گراؤنڈ، اور جو جس کو کہنا چاہیے نا فیئر لیس، جیسے اگر آپ کو کوئی دھمکی آ جاتی ہے کہ جی آپ کو رات آپ بتائیں کہ جی کہاں مطلب کسی عورت پہ کیا گزرے گی، کسی بچی پہ کیا گزرے گی، لیکن یہ بڑی بات ہے کہ آپ یہاں بیٹھ کے یہ بات شیئر کر رہی ہیں۔ اچھا اس کے بعد ہم چلتے ہیں یہ جو ہے ڈا ہوا نور کے اوپر، جی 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 جی، تو یہ آپ نے ادارہ کب بنایا؟ یہ جب میں ایک ایجوکیشن، میں نے آپ کو بتایا کہ بعد میں نے اپنے میاں کو چینج آپ کے گھر سے آنی چاہیے، جب تک آپ کے گھر کی فیملی کے لوگ آپ کا ساتھ دینا شروع نہیں کرتے۔ یہ میرا خیال ہے، میں ایکول رائٹ اور ایکول اپرچونٹی فیمنسٹ ہوں، میں مانتی ہوں، لیکن آپ کو مردوں کے ساتھ لے کے چلنا ضروری ہوتا ہے۔ کئی جگہ ایسی ہوتی ہے جہاں پہ آپ سمجھتے ہیں کہ اجازت نہیں، آپ ان کو منائیں کہ آپ کا جو آپ سوچ رہے ہو وہ ٹھیک ہے، یا اس کو ٹیبل پہ ڈسکس کریں۔ تو اس کو ڈسکشن تک لانے کے لیے مجھے 3-4 سال لگے۔ اس کے بعد میرے میاں کی ٹرانسفر یہاں پشاور میں ہوئی، میں نے پھر وہاں ایڈمیشن بھی لیا، ساتھ ایجوکیشن پہ بھی میں نے ایک گورنمنٹ کے ادارے میں جاب کر لی۔ جب میں نے وہاں جاب کی تو اسی کا سلسلہ یہ چلا کہ جب میں جاب میں تھی تو اس وقت ہم ینگ تھے، ہمیں پریگننسی بھی تھی اور چھٹیاں بھی چاہیے تھی، اور میٹرنیٹی لیو کا، حالانکہ ہمارے لاء میں پوری میٹرنیٹی لیو کی پوری ایک شک ہے، بہت واضح چیزیں تھی، لیکن وہاں کا عجیب سا دستور تھا کہ ہمیں اپنے بڑے آفیسر کے پاس جانا پڑتا اور انہیں جمع کروانا پڑتا، حالانکہ اس کی ضرورت نہیں تھی، کہ آپ 45 ڈے بیفور اینڈ آفٹر ڈاکٹرز کی رسکرپشن لگائیں اور آپ چھٹی پہ چلے جائیں۔ لیکن ایسا نہیں تھا۔ پھر ہیراسمنٹ ایشو ایسا تھا کہ ہم اس وقت ایسا ہوتا تھا مناز کے، چھٹی آپ کی ڈاک پہ بھی ہوتی تھی، لیو ویکینسیز ہوتی تھی اس وقت، ویک لیو پہ جو جاتا تھا اس پہ کہیں نہ کہیں سے خواتین کو، جیسے 3 مہینے کی چھٹی پہ میں گئی ہوں، ہاں تو اس وقت اس لڑکی کو 3 مہینے کی چھٹی، تو ہمارے ساتھ کئی ایسی لڑکیاں تھیں جن کی خاطر ہم چھٹی لیتے تھے، ضرورت مند تھی۔ تو اس وقت لیو ویکینسی چل رہی تھی، اور ان لڑکیوں کے ساتھ، ینگ لڑکیوں کے ساتھ، ہم پرمنٹ تھے، ان ینگ لڑکیوں کے ساتھ بہت ایشو تھا ہیراسمنٹ کا۔ ان کو شفٹ میں صبح 7 بجے بلا لیا جاتا، چوکیدار کبھی ہوتا، کبھی ان کو دوستی کی آفر۔ یہ میں اسی لیے کلیئر بات کر رہی ہوں کہ بڑے اندر آفیسز میں یہ ہو رہا ہے۔ میرا خیال ہے 110% خواتین ہراسڈ ہوتی ہیں۔ میں نہیں کہہ سکتی کہ میں کبھی ہراس نہیں ہوئی، نو، بالکل بھی نہیں۔ کسی نہ کسی ایسا مقام ضرور تھا جہاں پہ ہیراسمنٹ کا ایشو مجھے بھی دیکھنا پڑا۔ تو میں جب ادھر تھی تو وہاں پہ یہ ایشو میں دیکھ رہی تھی۔ ہمارا اچھا واش روم نہیں تھا خواتین کے لیے، ہم 20-25 کی تعداد میں تھے، تو میل کا واش روم ہم یوز کرتے، اور اس میں بھی ہم ایسا کرتے کہ ایک لڑکی کو باہر کھڑا کرتے اور باہر ایک کھڑا کرتے ہیں۔ تو یہ نہیں سلسلہ چل رہا تھا، تو بہت تکلیف تھی۔ میں نے خود بات کی اپنے یونین، اس وقت بہت اسٹرانگ یونین تھی اس وقت کی۔ ابھی تو پھر بھی تھوڑا سا یونین بھی تھوڑی سی وہ والی بات نہیں ہے، میں خود ابھی بھی کام بہت سے ٹریڈ یونین کے ساتھ کر رہی ہوں، لیکن وہ والی بات ابھی ان میں نہیں ہے۔
تو اس وقت جب ہم نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا جی ہو جائے گا. اب میرے ساتھ تین چار لڑکیاں تھیں. تو وہ میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا، انہوں نے اس سے پوچھا کہ آپ لوگوں کو مسئلہ ہے؟ ان لڑکیوں نے اتنی کنفیوز تھی کہ انہوں نے نہیں ہمیں تو نہیں ہے، خورشید کے ساتھ ہم آئے. اب میں خاموش، پیچھے سے ایک دو غائب بھی ہو گئی. ہم دو تین سے اور دو لوگوں نے کہہ دیا کہ ہم تو ان کے ساتھ ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ کیا اس نے کہنا تھا. اچھا خورشید، یہ بتائیں کہ ابھی بھی یہ ماحول ہے کہ خواتین جو میل اتھارٹی کا فگر ہے، باس ہے، اس کے آگے بات کرنے سے جھجکتی ہیں، یا جو گھر کا سربراہ ہے اس کے آگے بات کرنے سے جھجکتی ہیں؟ میں خیبر پختونخوا کے حوالے سے بات جی کر رہی جی، ہوں۔ بالکل. یہ اب باس کی تو بات یہ کہوں کہ جو بچیاں مطلب ڈائریکٹ کسی سی ایس ایس کر کے یا بڑے عہدے سے آئی ہیں، وہ تو پھر بھی تھوڑا سا اتنا مطلب بول سکتی ہیں، ان میں میچورٹی بھی ہے، ان میں کانفیڈنس بھی ہے. لیکن جو بچیاں نئے آئی ہیں ان کے ساتھ ابھی بھی یہی رویہ ہے. اور گھر میں ایسا ہے کہ آپ نے میں ماں ہوں تو میں نے کہا کہ میں نے اپنی ماں کو دیکھا ہے، اور لڑکیوں کو کہوں کہ یہ اس طرح بات نہیں کرتے. تو سلسلہ ابھی وہاں تک نہیں پہنچا جہاں تک ہماری 30 35 سال کی اسٹرگل نے کیا. لیکن میرا خیال ہے میں بہت خوشی سے کہوں گی کہ اب خیبر پختونخوا میں بہت ینگ خواتین جو ہیں بہت بہت اچھے عہدوں پہ کام کر رہی ہیں، اپنی بات منوا رہی ہیں، باہر بھی آ رہی ہیں. ہم نے مختلف ینگ خواتین کے گروپس ہیں ہمارے پاس، تو وہ بات کر سکتی ہیں. لیکن ابھی بھی ہمیں 10 15 20 سال مزید لگیں گے خواتین کو پالش کرنے میں. ایک اور میں ناز میں آپ کو بات کہوں، عہدے خواتین کے پاس ہیں، پاور نہیں ہے. یہی حال ٹریڈ یونین کا ہے کہ اگر وہاں پہ خواتین کو آپ نے ایک دو خواتین اپوائنٹ کیا، ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہمارا نام اس میں ٹریڈ یونین میں ہے. پھر آپ کسی بڑے عہدے کی بات کریں، ابھی میں نہیں یہاں کہنا چاہوں گی، لیکن کئی ایسے بڑے عہدے ہیں، پولیس میں ہیں، الیکشن کمیشن میں ہیں، میں سب جگہوں پہ ہیں. لیکن خواتین کے پاس ڈیسیجن میکنگ کی وہ پاور نہیں ہے. اسی طرح کے اور بہت بڑے ڈپارٹمنٹ ہیں جہاں پہ ڈپٹی سیکٹری، اور کیونکہ میری ملاقات ہوتی رہے، ڈپٹی سیکٹری کے عہدے پہ بھی خواتین ہیں، لیکن وہ کہتی ہیں ہم باس سے پوچھ کے بات کریں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے خاتون کو ایک سیٹ دے دی، لیکن فلنگ دی بلینک سیٹ دے دی، آپ نے اس کو پاور نہیں دی. گھر میں بھی ہماری خواتین جو ہے، ایک خاتون بہت میری کلوز فرینڈ ہے، بہت اچھے عہدے پہ. تو اس کو میں کہتی ہوں کہ یہ تم کیا کرتی ہو کہ صبح کھانا بھی بنا کے آتی ہو، تم اتنے بڑے عہدے پہ ہو؟ تو وہ کہتی بس شکر ہے مجھے سسرال اور گھر والوں نے اجازت تو دی ہوئی ہے. ایک سی ایس ایس آفیسر خاتون ابھی وہ 20 اسکیل میں آ رہی ہے، تو وہ اس طرح کی بات کرے تو وہ اپنے بچوں میں بھی یہی چیز منتقل کرتی جا رہی ہے. اچھا یہ کیونکہ بتائیں آپ خورشید کہ آپ نے جو آپ کا پروفائل میں دیکھ رہی تھی اس میں لکھا ہے کہ 32 ڈپارٹمنٹس ہیں خیبر پختونخوا میں، جس میں جی سیکشول ہراسمنٹ، ویمن کی ہراسکی کے حوالے سے آپ نے بہتری لائی. یہ کون سے ڈپارٹمنٹس ہیں؟ یہ پرائیویٹ سیکٹر جی ہے، یہ گورنمنٹ ہے؟ اور بہتری کیسے لے کے آئے؟ اور میں نے آپ سے یہ بھی پوچھنا ہے کہ گورنمنٹ کا ایک کوٹا جی سسٹم جی ہوتا ہے، 10%. یہاں پر میں جی نے فیڈرل ایریا میں دیکھا 10% مختص ہوتا ہے خواتین کے لیے. کیا وہاں پر کوٹا سسٹم پہ ہوتی ہیں خواتین یا نہیں ہوتی؟ مطلب مجھے آلریڈی اس کا جواب پتا ہے، مگر میں آپ سے پوچھنا چاہتی جی ہوں. اور یہ 32 ڈپارٹمنٹس میں آپ نے کیا کیا جو آپ کہتے ہیں کہ جی آپ اپنے آپ کو سکسیسفل مانتی ہیں؟ جی، ایسے کہ جب 2010 میں یہ قانون بنا تو مارچ 2010 میں اس کے بعد ہر جو کون سا ہر بڑا کس قانون کی بات کر رہی ہیں آپ؟ سیکشل ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس، پروٹیکشن اچھا اگینسٹ ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس، اچھا 2010. جب یہ قانون بنا 2000 1992 میں، 94 92، بس یہی دن تھے جب میں ٹریڈ یونین میں تھی. تو اس وقت میری ملاقات ڈاکٹر فوزیہ سے ہوئی تھی. وہ کہہ رہی تھی کہ سیکشل ہراسمنٹ ان کا اپنا ایک کیس چل رہا تھا، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم ایک لا پہ کام کرنا چاہتے ہیں. سو میں نے کہا بالکل، میں کیونکہ میں یہاں پہ فیس کر بھی رہے تھے، اور خواتین کی بھی بہت سے مسائل چل رہے تھے. تو جب یہ قانون بن گیا تو 2 سال کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ لیگل ایڈ سینٹر یہاں تھا. ہمارا مقصد تھا کہ امپلیمنٹیشنس اور اویئرنیس پہ زیادہ کام ہو. تو وہ ڈپارٹمنٹ ہم نے چوز کیے، سوشل ویلفیئر تھا، ان کے ہوں مختلف ڈسٹرکٹ تھے.
मैंने डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को भी ट्रेनिंग करवाई और 3 रुकनी कमेटी भी बनवाई। यानी मुख्तलिफ जितने भी डिस्ट्रिक्ट है, नौशहरा था, डिस्ट्रिक्ट नौशहरा, पेशावर, चरसद्दा, मर्दान। फिर एजुकेशन इंस्टीट्यूट जो है उसमें हेरेसमेंट के बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे इशू होते हैं। अब पेशावर यूनिवर्सिटी में हमें वो दे दिया गया, मुझे एक फोकल पर्सन दे दिया गया। उस वक्त हमारी होती थी खातून थी, नाम मुझे देर में निकल गया, वो थी, वो फोकल पर्सन थी, जनरल स्टडी की हेड थी। तो उनके साथ मिलके पेशावर यूनिवर्सिटी में हम लोगों ने इसकी कैंपेन शुरू की, उसकी इम्प्लीमेंटेशंस की, अवेयरनेस की। फिर उनकी कमेटी की मैं मेंबर भी थी, कुछ केस आ रहे थे, और सेक्रेटरी पेशावर थी, उनके साथ मिलके मैं एजुकेशन, हायर एजुकेशन की सेक्रेटरी थी, उनके साथ मिलके किया। फिर इसमें प्राइवेट भी इदारे शामिल हैं, क्योंकि इस कानून में है कि हर इदारा जो गवर्नमेंट का है, प्राइवेट का है, या छोटा सा है, वर्क प्लेस मीन एक चार दीवारी है, उसमें सिर्फ फीमेल काम करती हैं या मेल करते हैं या मिक्स लोग करते हैं, जरूरी नहीं कि वहां पे औरतें नहीं है तो अब आप इसके लिए इस कानून को इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे। तो इस तरह के मुख्तलिफ फैक्ट्रीज में ये चैम्बर, सरा चैम्बर ऑफ कॉमर्स में, फिर जो वेमेन चैम्बर था उसमें, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में, हॉस्पिटल में, खास तौर पे हेल्थ डिपार्टमेंट, अच्छा जहाँ पे ज्यादा लोगों का आना जाना है, जैसे बैंक्स हैं, आपके नादरा ऑफिस है, आपका इलेक्शन कमीशन है, ये तमाम इदारे जो हैं इनमें इम्प्लीमेंटेशन की, मेरा ख्याल है 32 तो उस वक्त थे, अभी तो मेरा ख्याल है हजारों में कर दिया है। अभी तो अच्छा। बहुत ज्यादा बड़ी तादाद है। ये प्रोफाइल तो एक मतलब पहले के हैं जो इदारे हैं उसमें बहुत ज्यादा इदारे हैं जिसमें केसेस भी बहुत ज्यादा हैं। यानी केसेस जो सक्सेसफुल हैं, जो जरूरी नहीं कि हर वक्त हर जगह पे खातून ही सच बोल रही हो या अच्छा खातून का ही। खुर्शीद, ये बताएं, बिल्कुल सही कह रही हैं कि दोनों साइड की स्टोरी सुननी होती है। अच्छा ये बताएं कि जी आपका ये सफर अकेले तो नहीं है, क्या अलायंसेस हैं जिनके साथ आप काम कर रही हैं? कौन से जी खवातीन के इदारे हैं जिनके साथ आप काम कर रही हैं, या कौन से मर्द हजरात? बहुत जरूरी ये है। और इसमें पार्लियामेंट का क्या आप रोल देखती हैं? कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ विमेन का क्या रोल देखती हैं, जो कि खैबर पख्तूनख्वा में बना हुआ है? इन सब में किस तरीके से आप जुड़ी हुई हैं? देखिए, ये जो आप काम जो कर रहे हैं, हम जो काम करें, तो वो प्राइवेट गवर्नमेंट की इश्तराक से ही होता है। आप अकेले काम कुछ नहीं कर सकते। 2 कदम आप उठाते हैं, हम लोग जो होते हैं वो सिर्फ एक ब्रिज का काम करते हैं या हम्म। हाईलाइट करते हैं। उसमें आपके साथ मीडिया का होना जरूरी है, आपके पुलिस डिपार्टमेंट का होना तो बहुत ही जरूरी है। और ये वुमेन कमीशन जो है, वुमेन कमीशन के साथ तो जुबैदा खातून जब थी पहले बना था, जुबैदा खातून के साथ मैंने काम शुरू किया था उन इम्प्लीमेंटेशंस के लिए, ये हरेसमेंट एक्ट के एक्ट पे। तो उसके बाद नीलम तोरू थी, उसके बाद वो आ गई, सिस्टर्स आ गई थी, वो थी। अब मेरा ख्याल है नए लोग आने वाले हैं, अभी आए नहीं है कुछ महीने से, अभी तक वो वेकेंट पड़ी हुई। ये और मैं मैं खुद बात भी। कहना चाहूंगी कि ये मैंने खैबर पख्तूनख्वा के जो हुकूमत है इस वक्त, जिन्होंने हुकूमत बनाई जी हुई है, जी उस पार्टी को ये बात बार बार निशानदेही की है कि कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ विमेन हेडलेस है इस वक्त, और बहुत बिल्कुल जरूरी है कि वहां किसी को लगाया जाए और इसको बिल्कुल पॉलिटिकल ना करें, मेरिट बेस्ड करें। तो बिल्कुल। अब आगे बात करें आप। जी देखें, आज वो 1 साल से वेकेंट है, और जरूरी था कि वहां पे चेयरपर्सन जो थी उन्हीं 3 महीनों में अपॉइंट होती, बदकिस्मती से नहीं हुई। फिर इसी के साथ डोमेस्टिक वायलेंस लॉ बना हुआ है जिसकी कमेटियां अभी तक नहीं बनी। अच्छा, आपको एक बहुत जरूरी बात खुर्शीद, ये मुझे बताएं कि ये बच्चों की जो एज लिमिट है शादी पे, उसके बारे में लॉ पास हुआ है इस वक्त इस्लामाबाद में। क्या जी ये लॉ पास हो सकता है खैबर पख्तूनख्वा में? आप बिल्कुल 100% हो सकता है, लेकिन कुछ लोगों को अभी भी मोटिवेशन की जरूरत है। कुछ लोगों ने अपनी अना का मसला बना दिया है। मैं पार्टीज की बात नहीं करूंगी, जब पिछले कोई मेरे ख्याल है 5-10 इस गवर्नमेंट के से पहले की बात करूंगी, 12-13 साल पहले की, तो ये लॉ बन रहा था। हमारी पूरी टीम थी, जो हमारी और फ्रेंड ऑर्गेनाइजेशन है, हमारी जो एक्टिविस्ट हैं बड़ी सीनियर, तो उनके सामने एक बात की गई थी कि हमारे होते हुए ये लॉ नहीं बनेगा।
لو نہیں بنے گا ایج پہ تو ہم اسی طرح اس کو کھینچتے رہیں گے. تو میرا خیال ہے کہ امید تو ہے، موٹیویشن جاری ہے، لیکن آ، کچھ ایسی باؤنڈری بنا دی جاتی ہیں جو آپ بھی سمجھتی ہیں کہ ان باؤنڈریز کو آپ اور میں ڈسکس نہیں کرتے، ہم اس پہ مجبور ہو جاتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے ہوپ رکھنی چاہیے. جی خورشید، جیسے آپ کہہ رہی تھی پہلے آپ نے مینشن کیا، اور میں بھی یہ سمجھتی ہوں کہ خیبر پختونخوا میں جو میڈیا ہے اور جو سوشل میڈیا ہے وہ ایک بہت پاورفل رول ادا کر رہا ہے، اور ینگسٹرز جو ہیں، تو اسی کو جی لے کے ہم آگے چل سکتے ہیں ریگارڈنگ دا لاز. اور آپ کو بہت سے ایوارڈز ملے، تھوڑا شیئر کریں ان ایوارڈز کے بارے میں. جی بہت شکریہ. ایسے ہے کہ شکر، میں اس بات کو سوچتی ہوں تو مجھے اچھا لگتا ہے کہ آپ کی زندگی میں آپ جب کام کریں تو لوگ اس کو اپریشیٹ کریں اور آپ اس کو ریگارڈ ملے. تو میرا خیال ہے مجھے جرمن ایمبیسی سے بھی ملا ہے، ٹریڈ یونین کی وجہ سے. ٹریڈ یونین میں جو خواتین ہوتی ہیں اس کے نام پہ مجھے سوشل ویلفیئر منسٹر کی طرف سے اچھا، میں یہ مجھے. بتانا چاہوں گی یہاں پر اپنے آڈینس کو کہ ابھی ہمارے پاس ٹائم کم ہے، لیکن یہ ہے کہ خورشید نے ایک ٹریڈ یونین کا الیکشن بھی جیتا تھا، ناٹ آن اے ویمن سیٹ بٹ آن اے جنرل سیٹ. آگے بڑھیں. جی. اور اس کے بعد میں نے 2015 میں کے پی ورکنگ ویمن یونین، پہلی ورکنگ ویمن یونین ہے خواتین کی جو میں نے کے پی میں انیشیٹو لیا ہے، جس میں ابھی 8,000 سے زیادہ ممبر ہیں. اور اس اوکے. سلسلے میں 2016 میں پیس میکر ویمن سین ڈیگو یونیورسٹی میں میری نومینیشن ہوئی، جو دنیا میں ہمیشہ 4 خواتین ہوتی ہیں. 2016 میں پیس میکر ویمن کے پروگرام میں مجھے انوائٹ کیا گیا. ابھی ریسنٹلی انسپائر ویمن ایوارڈ میں لے کر آئی ہوں، جو مجھے خوشی اس بات کی کہ جب پاکستان کا نام لیا جاتا ہے اور ہمارے جیسے گراس روٹ سے جو خواتین آتی ہیں تو بالکل. بہت چینج ہوتی ہے. بہت ایک میرا خیال ہے اس وقت الفاظ نہیں تھے کہ جب انہوں نے پاکستان کا 2 دفعہ نام لیا اور پھر ہمارے خیبر پختونخوا کا نام لیا، تو وہ ایک عجیب سی کیفیت تھی. اور شکر ہے خدا کا پاکستان میں پھر ہم ٹی وی والوں نے مجھے ایک ایوارڈ دیا 2024 میں، اور مختلف چھوٹے بڑے اپریسیشن اچھا ملتی رہی. خورشید، پروگرام کو کا اختتام کرنے سے پہلے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ کون سی 4 یا 5 چیزیں جو آپ سمجھتی ہیں کہ ابھی بھی بہت زیادہ تبدیل ہونے کی گنجائش ہے. ویسے تو گنجائش بہت زیادہ ہے، جو ہمارے پاس ڈیٹا ہے، جو ہمارے پاس فیکٹس ہیں، جو ہمیں جی نظر آتا ہے، وہ اتنی کوئی اچھی پکچر نہیں بتاتی خواتین اور بچوں کے حوالے سے. اور خاص طور پہ جبکہ یہاں پر بہت زیادہ ٹیررزم بھی ہے اس جی. علاقے میں، اور آپ کا جو فوکس رہا ہے وہ نوشیرہ، مردان، چارسدہ، پشاور اور سوات رہا ہے. بہت سے یہ ایریاز بھی افیکٹڈ ہیں. اچھا 4 5 چیزیں بتائیے جو کہ آپ جی. سمجھتی ہیں کہ گورنمنٹ کو فوکس کرنا چاہیے، فیڈرل گورنمنٹ کو فوکس کرنا چاہیے، اور نیشنلی سب کو پتا ہونا چاہیے، کیونکہ خیبر پختونخوا تو پاکستان کا حصہ ہے. تو وہ 4 5 چیزیں بتائیے. سب سے پہلے جو ہے نا وہ ہے ایجوکیشن، کیونکہ گرلز ایجوکیشن آؤٹ آف اسکول جو بچوں کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ سوات، مردان یا مرج ڈسٹرکٹ میں ہے، وہ بڑے ایسے ڈسٹرکٹس میں بھی ہیں، جس میں آپ چرسدہ بھی کہہ لیں، مردان بھی کہہ لیں. چرسدہ میں پچھلے سال 2 سال پہلے فلڈ میں جب ہم لوگ وہاں گئے ہوئے تھے فلڈ کی کچھ خواتین کے لیے، تو میرا خیال ہے وہاں پہ ان لوگوں کا ایک ہی بہت دریا کے کنارے ایک گاؤں تھا چرسدہ میں. تو انہوں نے یہی کہا کہ ہماری جو پرائمری اسکول ہے وہ کمبائنڈ ہے. تو کمبائنڈ میں جب بچی تھوڑی سی بلوغت کی طرف جاتی ہے، واش روم بھی نہیں ہے، تو ہم بچیوں کو اسکول سے اٹھا لیتے ہیں. تو میرا خیال ہے ایجوکیشن سب سے پیورٹی پہ ہے. آپ بچیوں میں چینج نہیں لائیں گی، تو آپ تعلیم نہیں دیں گے تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. دوسرا آپ کا ہیلتھ سیکٹر جو ہے، خواتین زچہ اور بچہ، ان دونوں کی ہیلتھ پہ اتنے کام کی ضرورت ہے. ہمارے ہاسپٹلس کو اپ گریڈ ہونے کی ضرورت ہے. ہمارے اسٹاف کو میرا خیال ہے ٹرین کروانے کی ضرورت ہے. نئی ٹیکنالوجی کو سامنے لانے کی ضرورت ہے. ساتھ میں آپ نے میڈیا فری تو کر دیا، میڈیا ہر ایک بندے کے ہاتھ میں کیمرہ دے دیا، لیکن اس کے چیک اینڈ بیلنس کی بہت ضرورت ہے. ایک خاتون جو اپنے گھر کا بنی ہوئی چیز، ہوم بیس ورکر،
اپنی کوئی چیز ایڈ کرتی ہے، اس میں پیج پہ لگاتی ہے، پھر اس کو کیا کیا ہیراسمنٹ اور کیا کیا ایشو ہیں اس کے بارے میں لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے۔ پولیس ڈپارٹمنٹ پولیس ڈپارٹمنٹ میں خواتین کی بھرتیاں ہو رہی ہیں، بہت اچھا ہو رہا ہے، پولیس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ہم مل کے کام کر رہے ہیں مختلف، لیکن اس میں اور زیادہ مزید فرینڈلی کرنے کی ضرورت ہے کہ جب کوئی خاتون وکٹم وہاں جائے تو وہ خوف زدہ نہ ہو، اسے لگے کہ میں اپنی بات بتا رہی ہوں۔ ہر ڈیسک پہ خواتین کا ہونا ضروری ہے، ہر ڈیسک پہ۔ آپ کو پتہ ہے ٹرانسجنڈر خیبر پختونخوا میں بہت قتل ہو رہے ہیں، ہر ہفتے میں ایک دو ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی ڈیسک کا ہونا بہت ضروری ہے کہ وہاں پہ ہو۔ HIV جو ایک بہت ہوا کی طرح خیبر پختونخوا میں پھیل رہا ہے، اس پہ بھی اچھا، کام ہم کرنے کی سمجھ رہے ضرورت تھے ہے۔ کہ HIV تو اب ختم ہو چکا ہے دنیا سے، ابھی ہے؟ نہیں، بہت زیادہ نہیں، خیبر پختونخوا میں تو ہم نے ایک الائنس بنائی ہوئی، ہم اس پہ کام کر رہے ہیں، کیونکہ اس کا پھیلنا، پھر اس کو ایک ٹیبو سمجھنا، یہ وہ بیسک چیزیں ہیں جو ہم اگنور کرتے ہیں۔ اور پالیسیز میں کہوں گی، لا کے بارے میں قوانین جو ہیں وہ اتنے ایزی بنانے چاہیے۔ اور پارلیمنٹیرین کوکس جو تھا، بہت اچھا کام کیا، میں کسی پارٹی کو اس میں نہیں کہوں گی، اس میں ہر پارٹی کی خاتون تھی، معراج بی بی تھی، سمیرا تھی، یا جو بھی خاتون تھی، انہوں نے مل کے بہت اچھا کام کیا۔ ہم نے بہت سے قوانین جو تھے، پالیسی جو تھی، موو کی، ان کے ساتھ وہ کھڑی رہی۔ تو میرا خیال ہے ابھی بھی اسٹرانگ پولیٹیکل سائڈ پہ بھی خواتین کو اویئرنیس کی بہت ضرورت ہے خیبر پختونخوا میں، ان کو لیڈرشپ کی طرف لانے کی ضرورت ہے۔ آپ ایجوکیشن اور بریکٹ اگر آپ بناتی ہیں تو آپ ایجوکیشن، ہیلتھ، میڈیا کہ اس کے یوز کرنے کا آپ کو پتہ ہو، لیڈرشپ اور امپاورمنٹ۔ خواتین جب تک امپاور نہیں ہوں گی تو آپ اس کو صرف خیرات زکوٰۃ پہ مت اچھا، اٹھائیں۔ میرا آخری سوال آپ سے یہ کہ خواتین کو امپاور کرے گا کون؟ دیکھیے، یہ تو بہت بڑا کویسچن ہے۔ آپ کے اور میرے پاس سورسز بھی کم، میری اپروچ بھی کم، میں ایک لمیٹڈ اپروچ ہم جو ہوتے ہیں لمیٹڈ اپروچ رکھتے ہیں، ہم بات کرتے ہیں، لیکن اس میں ضرورت یہ ہے، ہمارے علاقوں میں جو سننے والے ہیں، آپ کے توجہ سے کہوں گی کہ فیکٹریز لگانے کی ضرورت ہے، IT سکھانے کی ضرورت ہے، پھر IT میڈیا سیکشن اور سینٹر بنانے کی ضرورت ہے۔ ہم اب خواتین کو آپ سلائی کڑھائی سے ایک طرف کر دیں، اب وہ دور نہیں رہا کہ وہ سلائی کڑھائی کر کے اپنے گھر چلائیں گی۔ آپ کے پاس بہت سی چیزیں ہیں، آپ دیکھیں، ان کو آ، کئی چیزوں میں آپ انوالو کریں کہ امپاور ہوں۔ اچھا، دوسری ایک بات کہ خواتین کے اپنے اکاؤنٹس ہونے کی بہت ضرورت ہے، کہ اگر وہ اپنے بے نظیر انکم سپورٹ سے بھی پیسے لیتی ہیں تو وہ یوز نہیں کر سکتی، کہ پیچھے ان کے مرد کھڑے ہوتے ہیں، ان کے ہاتھ سے لے لیتے ہیں۔ میرا خیال ہے کئی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کی خاتون کو کھوکھلا کرتی ہیں، امپاور ایک 4 قدم آگے جاتے ہیں، 6 قدم پیچھے جاتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے یہ 30-35 سال کا یہ سفر اسی طرح چلا۔ ہمارا وہ کویسچن رہ گیا کہ دہاوا لور کیسے بنی؟ دہاوا لور تو بالکل ایک والنٹیئر اپنی آفس کی اور اپنی فیملی کی لڑکیوں نے مل کے ہاں بنائی تھی۔ خورشید، تھینک یو سو مچ، اور بیسٹ آف لک۔ اور میرا خیال ہے کہ جو سفر آپ نے دا ہوا لور سے شروع کیا تھا وہ تو اب چپے چپے تک پھیل گیا ہے۔ اور دیکھیے، آپ ایک بہت بڑا ہمارے ہورائزن کے اوپر ایک بہت بڑا چمکتا ہوا ستارہ ہیں، آپ ایک رول ماڈل ہیں۔ اور بہت سی باتیں ابھی رہ گئی ہیں خیبر پختونخوا کے حوالے سے، اور بچیوں کو آپ نے کیسے انفلوئنس کیا اس کے حوالے سے۔ مگر میں بڑی شکر گزار ہوں آپ کے کام کے لیے، اور بڑی شکر گزار ہوں کہ آپ نے الائنسز بنائی ہوئی ہیں، کیونکہ امپاورمنٹ جو ہے عورتوں کی، وہ عورتوں کی الائنسز کے ذریعے ہی ہوگی جو آپ نے اقتدام بتائے ہیں ان کے لیے۔ اور میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ میرے پروگرام میں آئیں، اینڈ بیسٹ آف لک اینڈ بیسٹ وشز ود یور ورک۔ تھینک یو سو آپ مچ۔ پاکستان زندہ باد۔